यानी शाहीन 1A के ऊपर लगा सुर्ख रंग का तिकोन तकरीबन लंबाई में 40% छोटा और चौड़ाई में 10 सेंटीमीटर छोटा है। हमारे अंदाजे के मुताबिक शाहीन 1 के ऊपर लगा सुर्ख रंग का तिकोन तकरीबन 80 सेंटीमीटर चौड़ा और शाहीन 1A के ऊपर लगा सुर्ख रंग का तिकोन तकरीबन 70 सेंटीमीटर चौड़ा है। मिसाइल के ऊपर मौजूद सुर्ख रंग की इस कोन के नीचे धमाका खेज मवाद जो कि एटमी या रिवायती दोनों तरह के हो सकते हैं लगाए जाते हैं। चूँकि तस्वीर में दाईं तरफ नज़र आने वाले शाहीन 1A के ऊपर छोटी सुर्ख रंग की कोन लगी है तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके ऊपर मौजूद एटम बम का साइज़ भी छोटा है। इन दोनों मिसाइलों के ऊपर लगी कोन के साइज़ का फ़र्क इस तस्वीर में और भी ज़्यादा वाज़ेह है। अगर पुराने शाहीन 1 की कोन के नीचे से एक लाइन लगाई जाए जो कि शाहीन 1A को क्रॉस करे तो यहाँ पे वाज़ेह तौर पे देखा जा सकता है कि शाहीन 1A की कोन पुराने शाहीन 1 से काफ़ी छोटी है। कुछ ऐसा ही किस्सा शाहीन 2 और शाहीन 3 के साथ है। तस्वीर में शाहीन 2 मिसाइल नज़र आ रहा है जो सन 2004 से पाकिस्तान के ज़ेर इस्तेमाल है। इसके ऊपर लगी सुर्ख रंग की तिकोन तकरीबन 125 सेंटीमीटर चौड़ी है और अब यहाँ पे नज़र आने वाले पाकिस्तान के जदीद शाहीन 3 मिसाइल के ऊपर लगी सुर्ख रंग की तिकोन को देखा जाए तो ये दो हिस्सों में तकसीम है। ऊपर नज़र आने वाला छोटा तिकोन शाहीन 2 और शाहीन 3 की तस्वीरों का साथ साथ मवाजना किया जाए तो इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि शाहीन 3 के ऊपर लगी तिकोन छोटी तिकोन का जो कुतर है वो तकरीबन 75 सेंटीमीटर है और जैसा पहले ज़िक्र किया जा चुका शाहीन 2 की तिकोन का कुतर 125 सेंटीमीटर है। और यूँ इस बात को काफ़ी वसूख से कहा जा सकता है कि पाकिस्तान अब अपने एटम बम छोटे कर रहा है। एटम बमों के साइज़ में कमी करने का हरगिज़ ये नतीजा नहीं होता कि इनकी धमाका खेज़ क़ुव्वत में भी कमी आ जाए। बेहतर डिज़ाइन के ज़रिए से छोटे एटम बम में कम ताबकार मवाद इस्तेमाल करके ज़्यादा बड़ा धमाका किया जा सकता है। मिसाल के तौर पे 1950 की दहाई के इस अमरीकी एटम बम का वज़न तकरीबन 5 टन था यानी 5000 किलो और ये किसी भी मिसाइल पे लोड नहीं किया जा सकता था और इसको गिराने के लिए B-52 जैसे देवहैकल हवाई जहाज़ भेजने पड़ते थे। लेकिन अब इतनी ही धमाका खेज़ क़ुव्वत के एटम बम मिसाइल के ऊपर काफ़ी छोटे साइज़ में बना के लोड किए जाते हैं और इनका वज़न जहाँ पहले 5000 किलो होता था अब 200 से 300 किलो होता है। फायर होने के बाद मिसाइल काफ़ी सारे मराहिल में से गुज़रता है। सबसे पहले ये खला की तरफ रुख करता है। पाकिस्तान का शाहीन 1A मिसाइल तकरीबन 265 किलोमीटर की ऊंचाई तक खला में उठता है और शाहीन 2 मिसाइल तकरीबन 350 किलोमीटर और शाहीन 3 700 किलोमीटर ऊंचाई पर जाता है। जैसे जैसे रॉकेट मोटरों का ईंधन ख़त्म होता जाता है ये बाकी के मिसाइल से अलग होकर वापस ज़मीन की तरफ गिरती रहती हैं ताकि मिसाइल का वज़न उतना ही हो जितना ज़रूरत है। बिल्कुल आखिर में मिसाइल के ऊपर लगी सुर्ख तिकोन हट जाती है और एटम बम का रुख निशाने की तरफ किया जाता है। मिसाइल का आखिरी हिस्सा जिसके ऊपर एटम बम लगा होता है इसको री एंट्री व्हीकल कहते हैं और इसकी अपनी माया ईंधन से चलने वाली छोटी रॉकेट मोटरें होती हैं। री एंट्री व्हीकल मिसाइल का सबसे ज़्यादा पेचीदा हिस्सा होता है। इसके अंदर फ़्लाइट कंट्रोल कंप्यूटर्स और सॉफ्टवेयर होते हैं
جو کہ اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ میزائل اپنے نشانے کو خطا نہ کرے۔ پاکستان کے شاہین سیریز میزائلوں میں اس ویڈیو میں نظر آنے والے ری انٹری وہیکل جیسا نظام لگا ہوا ہے۔ اس کے بعد تقریباً 100 کلومیٹر کی اونچائی پہ ایٹم بم زمین کی فضا سے ٹکراتا ہے اور اس کی سطح گرم ہونا شروع ہو جاتی۔ ری انٹری کے وقت یعنی جب میزائل زمین کی فضا میں داخل ہوتا ہے تو شاہین 2 کی رفتار ماک 15 یا آواز سے 15 گنا تیز ہوتی ہے۔ شاہین 3 چونکہ زیادہ اونچائی تک اٹھتا ہے اور واپسی پہ اس کی رفتار زمین کی کشش ثقل کے اثر کی وجہ سے تیز ہوتی رہتی ہے اور ری انٹری کے وقت اس کی رفتار تقریباً ماک 18 یا آواز کی رفتار سے 18 گنا تیز ہوتی ہے۔ 250 کلومیٹر اونچائی پہ جا کے واپس زمین کی طرف پلٹنے والا شاہین 1A ری انٹری کے وقت تقریباً ماک 10 یعنی آواز کی رفتار سے 10 گنا تیز سفر کر رہا ہوتا ہے۔ واپسی کے سفر کے دوران نشانے پہ لگنے سے پہلے میزائل کو اس بات کا خطرہ ہوتا ہے کہ دشمن کے اینٹی میزائل سسٹم یا اینٹی بیلسٹک میزائل سسٹم ABM کے حملے سے یہ تباہ کر دیا جائے اور اپنے نشانے پہ جا کے نہ لگ سکے۔ بھارت کے پاس ایسے ریڈار موجود ہیں جو پاکستان کی طرف سے فائر کیے جانے والے بیلسٹک میزائلز کو خلا میں ٹریک کر سکیں اور پھر ان کے اپنے بنائے ہوئے یا باہر سے خریدے ہوئے اینٹی بیلسٹک میزائل سسٹم یا سرفیس ٹو ایئر میزائل فائر کر کے پاکستانی بیلسٹک میزائلوں کو نشانہ بنایا جا سکے۔ اور یہی وہ خطرہ ہے جس سے نمٹنے کے لیے پاکستان مسلسل ری انٹری وہیکل میں تبدیلیاں لا رہا ہے اور اپنے ایٹم بم یا وار ہیڈ کا سائز کم کر رہا ہے۔ وار ہیڈ کا سائز کم ہوگا تو دشمن کے ریڈار کو اسے دیکھنے اور ٹریک کرنے میں مشکل ہوگی کیونکہ چھوٹی چیز زیادہ دور سے نظر نہیں آتی اور چھوٹا وار ہیڈ چونکہ ہوا میں کم رگڑ کھائے گا اور اس کی وجہ سے اس کی رفتار پہلے سے زیادہ ہوگی۔ فائر ہونے کے بعد جب میزائل ری انٹری وہیکل خلا میں واپس آتی ہے تو اس میں کئی طرح کے ایسے نظام لگائے جا سکتے ہیں جو کہ دشمن کے ریڈار اور اینٹی بیلسٹک میزائل سرفیس ٹو ایئر میزائلوں کو دھوکہ دے سکے، جس میں میزائل کے وار ہیڈ کو دائیں بائیں گھما کے دشمن کے میزائلوں کو چکما دینے کا نظام اور جعلی ایٹم بم لگا کے دشمن کے ریڈاروں کو چکما دینے کا نظام شامل ہے۔ یعنی میزائل کئی طرح کے وار ہیڈ دشمن کے اینٹی بیلسٹک میزائل جب فائر کیے ہوئے بیلسٹک میزائل کی طرف بڑھیں تو وہ دائیں بائیں رخ تبدیل کر کے انہیں چکما دے سکے یا اس میں فلیئر یا چیف لگے ہوں جو دشمن کے ریڈار پہ ایٹم بم جیسے نظر آئیں۔ یعنی ری انٹری وہیکل کافی سارے ایٹم بم جیسے دکھائی دینے والے نظام فائر کرے جن میں سے صرف ایک ایٹم بم ہو اور یوں دشمن کے ریڈار دھوکہ کھا جائیں۔ دوسرا نظام جس میں ری انٹری وہیکل میں کافی ساری چھوٹی راکٹ موٹریں لگی ہوتی ہیں اور یہ دائیں بائیں فائر کر کے آنے والے دشمن کے دفاعی نظام کو چکما دے دیتے ہیں۔ بہرحال ہم حتمی طور پہ تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان سارے نظام میں سے کون سا نظام پاکستان اپنے میزائلوں پہ لگا رہا ہے، لیکن ایٹم بم کا سائز اور وزن چھوٹا کرنے کی وجہ سے ان جیسے نظام لگانے کی گنجائش اب پاکستان کے میزائلوں پہ موجود ہے۔ ایٹم بم کا وزن کم ہونے کی وجہ سے ری انٹری وہیکل میں زیادہ ایندھن ڈالا جا سکتا ہے تاکہ وہ زیادہ دائیں بائیں جا سکے، یا
میزائل میں وار ہیڈ اصل وار ہیڈ کے ساتھ جعلی وار ہیڈ لگائے جا سکتے ہیں تاکہ دشمن کے ریڈار کو یہ سمجھ نہ آ سکے کہ ان میں اصلی ایٹم بم کون ہے اور جعلی کون۔ اور یوں ہماری اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ان تمام نظاموں کی زیادہ تفصیل ہم نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں بیان کی ہوئی ہے جو کہ ہمارے فیس بک اور یوٹیوب چینل پہ موجود ہیں۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔